अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर मोहम्मद शफी जलीली आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत। हम बात कर रहे हैं ज़ात बारी ताला के मुताल्लिक़ और अक़ीदे बयान कर रहे हैं, अक़ाइद के मुताल्लिक़ डिस्कशन कर रहे हैं जो कि कुरान में हमें दिए गए हैं। वही हर शय का खालिक है, ज़वात हों या अफ़ाल, सब उसी के पैदा किए हुए हैं। हुवल्लज़ी ख़लक़ा लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ, यानी वही ज़ात है जिसने जो कुछ ज़मीन में है तुम्हारे लिए पैदा फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 29 में इरशाद फरमाया, वही ज़ात है जो कुछ ज़मीन में है, जो वो सब कुछ तुम्हारे लिए किसने पैदा फरमाया? अल्लाह अज़्ज़ व जल ने पैदा फरमाया। ज़वात हों या इफ़आल, सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किए। वह हर मुमकिन पर कादिर है, कोई मुमकिन उसकी कुदरत से बाहर नहीं। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, यानी बेशक अल्लाह हर शय पर कादिर है। सूरह बकरा की आयत नंबर 20। अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर कादिर है। साहिब बहार शरीयत लिखते हैं, जो चीज़ मुहाल है अल्लाह अज़्ज़ व जल उससे पाक है कि उसकी कदरत उसे शामिल है, क्योंकि मुहाल उसे कहते हैं जो मौजूद ना हो सके, और जब मकदूर होगा तो मौजूद हो सकेगा, और जब मौजूद हो सकेगा तो फिर मुहाल ना रहा। इसे यूँ समझो कि दूसरा खुदा मुहाल है, मुमकिन ही नहीं है, यानी हो ही नहीं सकता। तो ये अगर ज़ेर कुदरत हो तो मौजूद हो सकेगा, तो मुहाल ना रहा, और उसे मुहाल ना मानना वहदानियत का इनकार है। यूं ही फनाए बारी ताला मुहाल है, अगर तहत कुदरत हो तो मुमकिन होगा, और जिसकी फना मुमकिन हो वो खुदा नहीं। तो साबित हुआ कि मुहाल पर कुदरत मानना अल्लाह अज़्ज़ व जल की अलवियत से इनका ही इनकार करना है। तो बेशक मैंने आपके सामने अभी सूरह बकरा की आयत नंबर 20 पेश की, और उसका खुलासा भी साहिब बारी शरीयत की नज़र से आपको सुनाया कि इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह ही हर चीज़ पर कादिर है। फिर आगे हमारा यकीदा कि वो ऊँगने सूंघने थकन और गफलत से पाक है, ना उसे ऊँग आती है ना वो सोता है, और वो गफलत से पाक है। आइए इस मुताल्लिक़ कुरान की कुछ आयतें तिलावत करते हैं। ला ताख़ुज़ुहु सीनतुन वला नौम, यानी उसे ऊँग आती है ना नींद आती है। अल्लाहु अकबर। फिर अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 255 में फरमाता है, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, यानी उसे ज़मीन और आसमान की हिफाजत थकन में मुब्तला नहीं करती, यानी उसे जितनी कायनात बनाना, सारे मामलात देखना, सारे मामलात अल्लाह के पास हैं, सब कुछ उसके पास है। ज़मीन और आसमान की हिफाजत उसके ज़िम्मे है, सब कुछ उसके पास है। ये सब चीज़ें उसको थकन में मुब्तला नहीं करती। हवा चलाना, रिस्क देना, ये सारे मामलात अल्लाह अज़्ज़ व जल जानता है। वो तो काली चूटी, काली अंधेरी रात में काली चट्टान पर चलने वाली काली चूटी को जानता और पहचानता भी है। हमारे दिल में आने वाले ख्यालात को भी जानता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल कहाँ है? अल्लाह अज़्ज़ व जल मौजूद है। एक शागिर्द ने, उस्ताद ने शागिर्द से पूछा, बेटा मैं तुम्हें 1000 रुपये दूंगा अगर तुम ये बता दो कि अल्लाह कहाँ है। शागिर्द भी बड़ा काबिल था, उसने कहा, उस्ताद साहब मैं आपको 2000 रुपये दूंगा अगर आप ये बता दें अल्लाह कहाँ नहीं है। तो बात वही है कि अल्लाह कहाँ नहीं है। सवाल तो ये है कि अल्लाह कहाँ नहीं है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया तो हर जगह मौजूद, अल्लाह तो मौजूद है। अल्लाह ने हर चीज़ का इहाता किए हुए है। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, यानी जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे गाफिल नहीं है, अल्लाह हर चीज़ जानता है। सूरह बकरा की आयत नंबर 85। अल्लाह अज़्ज़ व जल सिमत, मकान व ज़मान, हरकत व सुकून, शक्ल, सूरत और जमी हवादिस से पाक है। अल्लाह तबारक व तआला के लिए जहद साबित करने की जा सकती है। अल्लाह के लिए जहद साबित करना जायज़ नहीं है कि अल्लाह दाएँ है, बाएँ है, फ़लाँ जगह है, फ़लाँ जगह नहीं है, बल्कि वो तो मौजूद है। हमने पहले ही अपनी इब्तिदा में ही ये बात इरशाद फरमा आपके गोश गुजार कर दी थी कि अल्लाह तबारक व तआला सिम से पाक, अल्लाह मौजूद है और हर चीज़ का इहाता किए हुए है। लैसा कमिस्लिही शैउन, उसकी मिसल कोई शय नहीं। अल-बहरुर राइक़ में है कि अगर किसी ने कहा अल्लाह ताला आसमान में है और उससे उसको मज़मून को बेआइन ही बयान करने का इरादा किया जो ज़ाहिरन अहादीस करीमा से हासिल होता है, तो काफिर नहीं। अगर उसने मकान मुराद लिया तो काफिर होगा, और अगर कोई इरादा ना किया तो अक्सर के नज़दीक काफिर है, और इसी पर फतवा है। तो बात समझ में आ जानी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए कोई मकान, कोई जहद, कोई सिमत, कोई ज़मीन में कोई का टुकड़ा, कोई चीज़ मखसूस करना ये जायज़ नहीं है। उसके लिए चेहरे, हाथ और पिंडली के इस्तेमाल का क्या मतलब है? हम अक्सर सुनते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हाथ का जिक्र किया है, पिंडली का जिक्र हुआ है, चेहरे का जिक्र हुआ है,
یہاں تک فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے حبیب آپ تو ہماری آنکھوں میں ہیں, ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے. تو یہ سب چیزیں ذکر ہوئی ہیں. اس کے متعلق اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 115 میں, وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, اور اللہ ہی کے لیے مشرق و مغرب ہیں, تو تم جہاں بھی رخ کرو وہیں اللہ کی رحمت متوجہ ہے. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم, سورہ فتح کی آیت نمبر 10. بے شک وہ جو آپ کی بیعت کر رہے ہیں وہ محض اللہ سے بیعت کر رہے ہیں, اللہ کا دست قدرت ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. تو اللہ کا ہاتھ یکتا, یہاں یکتائی ثابت کرنا, جیسے میں نے آپ کے پاس شروع میں گوش گزار کیا, قل هو اللہ احد, احد کے معنی یکتا ہونے کے ہیں. اللہ کا ہاتھ کیسا ہے؟ یکتا ہے, ایسا کسی کا ہاتھ نہیں, اپنی شان کے مطابق ہے. اللہ کا دیکھنا کیسا ہے؟ اپنی شان کے مطابق ہے, یکتا ہے, ایسا کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا. اگر ہم نے دوسرا ثابت کرنے کی کوشش کی, ویس کی مثل ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ویسے ہاتھ ہیں جیسے ہمارے ہیں, تو دوسرے خدا کو لازم ہو جائے گا, دوسرے خدا کو ماننا لازم ہو جائے گا, اس کی برابری لازم آ جائے گی جو آپ کو شرک تک لے جائے گی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ کیسے ہیں؟ اپنی شان کے مطابق ہیں. اور کس طرح سے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یکتا ہیں, ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ یکتا ہے. آنکھ کا معاملہ اگر ذکر ہوتا ہے تو یکتا ہے, اگر پنڈلی کا ذکر ہوتا ہے تو یکتا ہے, دیکھنے کا معاملہ آتا ہے تو یکتا ہے, بولنے کا معاملہ آتا ہے تو یکتا ہے. ہر معاملے میں احد کا ورڈ استعمال ہوتا ہے. احد کو استعمال کریں, احد کی یکتائی کو سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یکتا ہے. جہاں پہ اس یکتا کو سمجھ لیں گے تمام معاملات آپ کے لیے سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. دنیا میں, زندگی میں اپنی ظاہری آنکھوں سے اللہ عز و جل کا دیدار صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے, جو کسی اور مخلوق کے لیے ثابت کرے کفر ہے. یعنی موسیٰ نے کہا, سورہ اعراف کی آیت نمبر 143, وقت کے کمی کے تقاضوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں. یعنی موسیٰ نے کہا اے میرے رب تو نے مجھے خود کو دکھایا, تو مجھے خود کو دکھا, میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتا, اور لیکن اس پہاڑ کی جانب دیکھ, پس اگر وہ اپنی جگہ قائم رہ سکا تو ان قریب تو مجھے دیکھ سکے گا. پھر جب موسیٰ کے رب نے پہاڑ پر تجلی فرمائی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار سیدی عالم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے ثابت, سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی سر کی آنکھوں سے اللہ عز و جل کا دیدار کیا. اب دیدار کیسے کیا اس بات کو سمجھ لیجئے. انشاءاللہ وقت رہا تو آگے چلتے ہیں, ورنہ بات کو یہیں مختصراً ختم کریں گے. یہ بات آپ کے کچھ گزار کرتا چلوں. سیدی عالم رسول کریم صلی اللہ تعالی وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو اللہ عز و جل کے دیدار پہ کا جب موقع آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا سرکار فرماتے میں نے اپنی سر کی آنکھوں سے اللہ عز و جل کا دیدار کیا. تو کیسے کیا؟ آپ یہ بات یاد رکھیے کہ دیکھنا دو طرح کا ہوتا ہے, ایک احاطہ کر کے دیکھنا ہوتا ہے, ایک بغیر احاطے کے دیکھنا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ میرے ہاتھ کو اگر اس طرح سے چاروں طرف سے دیکھیں گے تو اس ہاتھ کا احاطہ کر کے دیکھیں گے, لیکن اگر میں آنکھ کے قریب رکھ لوں تو اس کا احاطہ نہیں کر کے دیکھتے, بلکہ ہاتھ کو قریب سے دیکھ رہے ہیں, دیکھ ہاتھ ہی کو رہے ہیں لیکن احاطہ نہیں کیا. اگر دور سے دیکھیں گے تو کہیں گے احاطہ کر کے دیکھا, قریب سے دیکھا تو دیکھا ہاتھ کو, ادھر سے بھی ہاتھ کو دیکھا, ادھر سے بھی ہاتھ کو دیکھا. یہ احاطہ کر کے دیکھنا ہے, یہ بغیر احاطے کے دیکھنا ہے. میرے آقا حضور سیدی عالم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ عز و جل کا دیدار بغیر احاطے کے کیا, کیونکہ ہم پہلے یہ ارشاد کر چکے ہیں, آپ کے گوش گزار کر چکے ہیں, آپ کی سماعتوں کی نظر کر چکے ہیں کہ اللہ کی ذات کا احاطہ ممکن نہیں ہے. تو اللہ عز و جل کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا دیدار اپنی سر کی آنکھوں سے کیا, لیکن بغیر احاطے کے کیا. علماء کرام نے اسی طرح ہمیں سکھلایا اور ہم نے آپ کے گوش گزار کیا. حضرت ابو سعید خضری رضی اللہ عنہ سے مروی کہ کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کیا ہم بروز قیامت اپنے رب کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں. کیا تم دن میں جب کہ بادل نہ ہو سورج کی روشنی دیکھنے میں شک کرتے ہو؟ عرض کی گئی جی نہیں. پھر فرمایا کیا تم 14ویں کی رات میں کہ جب بادل نہ ہو چاند کی روشنی دیکھنے میں شک کرتے ہو؟ عرض کی گئی جی نہیں. فرمایا پس تم بروز قیامت اللہ تعالیٰ کو دیکھنے میں اسی طرح شک نہیں کرو گے جیسے ایک دوسرے کو دیکھنے میں شک نہیں کرتے ہو. یہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ 4581 نمبر ہے, جس میں اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ قیامت کے دن سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا. ایک خوبصورت سی بات آپ کے گوش گزار کروں. صدر الشریعہ بدر الطریقہ مولانا امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا ہم اللہ کے دیدار کریں گے قیامت کے دن؟ فرمایا ہاں کریں گے. فرمایا کیسے؟ تو مسکرا کے جواب دینے لگے جب دیکھیں گے تو بتا دیں گے. تو کسی نے بیان نہ کیا کیسے, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جو کہ بخاری شریف میں موجود ہے,
کہ جس میں سید عالم نے فرمایا کہ بے شک ہم اس کو اللہ عز و جل کا دیدار کریں گے، قلبی دیدار یا خواب میں، یہ دیگر انبیاء علیہ السلام بلکہ اولیاء رحمہم اللہ کے لیے بھی حاصل ہے۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں 100 بار اللہ تعالیٰ کی زیارت ہوئی۔ اب بات میں پہلے وضاحت کر چکا ہوں کہ بغیر احاطے کے اللہ کی ذات کا احاطہ ممکن نہیں ہے، اس کے افعال غرض سے پاک ہیں، کیونکہ غرض اس ضرورت کا نام ہے جو فاعل کو کسی فعل کی ارتکاب کی جانب مجبور کرتی ہے، جبکہ اللہ عز و جل افعال کے ارتکاب میں اغراض کا محتاج نہیں، ہر شے کا مالک حقیقی وہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ تمام عقائد سمجھنے کی اور ان کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان باتوں پر ہمیشہ کاربند رہنے کی اور علم دین سیکھنے کی ہمیشہ کوشش کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔